मैं कहती हूँ ये कूफियों में सबसे नंबर 1 पे है ये बंदा। तो मिन्नतें करते रहे इसको कि हमें पैसे दे दे, इसने नहीं दी। एक दफ़ा ना महल्ले वालों को भी कहा, जो वहाँ करता धरता लोग थे उनको भी कहा, लेकिन ये कुछ नहीं कर रहा था। पहले 2 लाख उसने आपका देना था और वो कह रहा है मैं 2 लाख नहीं दूंगा, आप 3 लाख मुझे दे दे और घर ले लें। घर ले लें, बस यही बात है कि पता नहीं क्या तूफान मचा है, कौन कौन लोग उसके साथ मिले हैं। मेरा सोना रब ऊपर बैठा है, मेरे रब की लाठी बड़ी बेआवाज़ है। इंशाल्लाह मुझे अल्लाह इनकी बर्बादियां मुझे आंखों से दिखाएगा, इंशाल्लाह यहाँ भी और आखिरत में भी। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान मलाइका अली हुसैन और आप देख रहे हैं एमरा न्यूज़। नाज़रीन, आज मैं जिनसे आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूँ वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। आबदा बेग मैन हमारे साथ मौजूद हैं। इन्होंने बहुत से फिल्मों और ड्रामों में काम करके लोगों के दिल जीते, लेकिन आज ये खुद ही मुश्किलात का शिकार है। इनकी एक सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होती है जिनमें ये कह रही हैं कि इनका घर छिन गया है। आखिर ये वाक़या क्या है, जानते हैं इन्हीं से। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं? बस क्या बताऊं कैसी है। आबदा जी, मुझे ये बताइएगा, हमने आपकी सोशल मीडिया पर एक वीडियो देखी है जिसमें आप कह रही हैं कि आपका घर छिन गया है। वाक़या क्या था, मामला क्या है? बस बेटा बात पता है क्या है कि 1996 में मैं उस घर में आई हूँ। ठीक है। और मिट्टी की चुनाई की दीवारें थीं, गंदा था, 4-4 5-5 फुट गहरा घर था। हमने वक्ती तौर पे उधर हम शिफ्ट हो गए कि चलो थोड़ा टाइम मिलेगा कहीं और ले लेंगे। नवीद कुतब वल सरफराज कुतब, उससे हमने मकान लिया। ठीक है, 2 लाख के बस उसने 2 लाख हमसे गिरवी की मद में हमें दिया। ठीक है, वो पेपर लिख के दिया सब कुछ। ठीक है, हम वहाँ रहने लग गए, बच्चों को स्कूलों में दाखिल करवा दिया। अब क्या हुआ कि 1999 में क्या होता है कि सहरी का टाइम है, हम बैठ के बाहर, उधर किचन कुछ नहीं बना हुआ था, सहरी का टाइम, हम बैठ के उधर, मैं कमरे के अंदर चूल्हा रख के तो मैं सहरी बना रही हूँ। तो खुदा की तरफ से मुझे इशारा मिला है। मैंने बच्चों को कहा, मैं कहा चीज़ें उठा के उधर ले जाओ, तो मैंने कहा उधर बैठ के खाते हैं। ऐसे करके लास्ट मैं आई हूँ, चाय की पतीली ला के ऐसे बाहर रखी है तो पूरी की पूरी छत नीचे गिर गई। ठीक है, 1999 की बात है। ऐसी ये 1999 में छत गिरी। 96 में हम आए, 1999 में छत गिरी। उसके बाद क्या हुआ, मेरे अल्लाह ने मेरे बच्चों को सबको बचा लिया, मेरी फैमिली को। हम इससे पैसे मांगते रहे, इसने हमें पैसे नहीं दिए। ठीक है, उनका नाम मुझे बार बार बता दें और देखने वालों को भी बता दें कि कौन थे और नाम क्या है। हाँ जी, उनका नाम नवीद कुतब वल सरफराज कुतब। ठीक है, जिसने जो अपने आप को सैयद कहलाते हैं, ये मैं उनका जुल्म बता रही हूँ। मैं कहती हूँ ये कूफियों में सबसे नंबर 1 पे है ये बंदा, कूफी है ये। क्योंकि हमने उन कूफियों को तो नहीं देखा जिन्होंने इमाम हुसैन के साथ जुल्म किया। ठीक है, उनका साथ नहीं दिया। ये कूफियों से बदतर है ये बंदा। ठीक है, मैंने 1999 में छत गिर गई, फिर 2001 में फिर वही जुलाई का महीना था, फिर दूसरी छत गिरी। ठीक है, मिर्ज़ा साहब उधर सो रहे थे, उनके पाँव पे पानी पड़ा, बाहर आए हैं तो बच्चों को उठाया कि कहीं डक्का तो नहीं लग गया, कहीं आप उठो तो पानी अंदर घर में भर रहा है। तो क्या हुआ, ऐसे करके उठ के ऐसे पलटे हैं तो रब ने बचाना था, दूसरी छत भी पूरी की पूरी नीचे आ गई। ठीक है, ये 2 छतें दोनों गिर गई। वो घर रहने के काबिल रहता है? हम तो मिन्नतें करते रहे इसको कि हमें पैसे दे दे, इसने नहीं दिए। कितने देने थे पैसे आबदा जी? 2 लाख रुपया। ठीक है, और इससे आपने खरीदा था ये घर? तो वो कागज़ जो था ना, जो लिखा हुआ था, नहीं खरीदा नहीं था, गिरवी की मद में वो कागज़ था, वो कमरे के अंदर ही था, वो सारा मिट्टी से मिट्टी हो गया, हमारे पास वो सबूत ख़त्म हो गया। ठीक है, अब उसके बाद इससे मांगती रही, पैसे मांगती रही, इस बंदे ने मुझे पैसे नहीं दिए, सरफराज कुतब ने। ठीक है, मैं एक दफ़ा ना महल्ले वालों को भी कहा, जो वहाँ करता धरता लोग थे उनको भी कहा, लेकिन ये कुछ नहीं कर रहा था। हमने उधर महल्ले में मकान किराए पे ले लिया दूसरा। ठीक है, हम उधर शिफ्ट हो गए। फिर एक दिन अचानक ये मुझे सड़क पे मिल जाता है। मैंने इसको बोला, भाई आप खुदा का वास्ता आप मुझे पैसे दे दें ताकि मैं कहीं और घर ले लूँ गिरवी। तो कहते हैं अच्छा मैं कल आपके पास आऊँगा। ये कौन से सन का वाक़या? ये 2001 का। ठीक है, मैं कल आपके पास आऊँगा। ठीक है, ये कह के ना तो कितना टाइम गुजर गया, लास्ट साल का लास्ट मंथ आ गया। ठीक है, इसने कहा कि जी मैं आ रहा हूँ, आ गया, फ़ोन किया, आ गया। इसने क्या किया कि
आके तो कहता है ये मुझे आप इस तरह करें 3 लाख रुपया और दे दें तो मुझसे आप ये घर ले लें। ठीक है। पहले 2 लाख उसने आपका देना था और वो कह रहे हैं मैं 2 लाख नहीं दूंगा, आप 3 लाख मुझे दे दे और घर ले लें। घर ले लें। जगह ही रह गई थी ना, जगह ही रह गई थी। और कैसी बात है कि जगह भी औकाफ की है, ठीक है, PT1 पे जगह है, उसकी कोई ज़ाती मलकियत नहीं है। लो जी 2002 में मैंने उससे 5-6 दिन का टाइम लिया। मैंने टाइम लेके तो मैंने उससे किसी से कर करा के मैंने इसको 3 लाख रुपया इसको दे दिया। इसने पेपर लिख के दे दिया। ठीक है। मैं ना वो बड़ी खुश, मैं रात को शो पे गई हूँ, अलहमरा ड्रामा कर रही थी, मैं बाकायदा मिठाई लेके गई हूँ। मैडम नहीद खानम साहबा उस वक़्त ज़िंदा थी, अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम दे। उन्होंने मुझे बड़ा मुबारकें दी, बाकी लोगों ने भी मुबारक दी। मैंने कहा इस तरह मेरी उनसे डील हो गई है तो मेरे बच्चों की जगह बन गई। लो क्या हुआ कि मुझे कहता आप बनाए। मैं चली गई फैसलाबाद। मैं फैसलाबाद चली गई ड्रामे पे। ठीक है। अलहमरा का ड्रामा ख़त्म हुआ है, फैसलाबाद गई हूँ, मेरी गैर मौजूदगी में आया है। मिर्ज़ा साहब नहायत शरीफ आदमी थे, उनको नहीं पता चला इसकी चालाकी का। मिर्ज़ा साहिब आपके शोहर? जी मेरे शोहर, अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे। इसने ना उनसे कहा कि जी ये मुझे कागज़ मिर्ज़ा साहब दें, मैंने अपनी बहन के साइन करवाने हैं, इसमें उसका हिस्सा है। ये साइन के बहाने लेके गया कागज़, उसके बाद इसने मुझे कागज़ वापस नहीं किए। तरले लेते रही हूँ, पैसों के लिए तरले लेती रही हूँ, सब कुछ करती रही। सब लोगों को कहा वहाँ कि आप लोगों की मेहरबानी मुझे इससे पैसे ले दें। इसने मुझे पैसे नहीं दिए। ठीक है। मुझे वो पेपर भी नहीं दिया। फिर मुझे ना कहता तानू कि तुझे वो पेपर रखा मेरी बेगम ने, वो गई अपने पेके, आ जाएगी तो घर तानू मिल जाएगा, तुसी बनाओ। देखता रहा है बनाने के लिए कि बन रहा है। ठीक है। मैंने छतें डलवाई, मैंने सारी सीमेंट और रेत की चनाई करवाई, सारा खूबसूरत करके बना दिया। भर्ती पता था ना कि आपका अपना हो गया। 4-4 फुट भर्ती डलवाई इतनी। ठीक है। दरवाजे नवे लगाए। तो क्या हुआ, जैसे ही वो कंप्लीट हुआ तो इस बंदे ने क्या किया कि इसको तो पता था कि मैं पेपर ले गया हूँ, इसने कि मुझे नोटिस भेज दिया। ठीक है। 2002 में नोटिस भेज दिया। वो केस जो है ना वो चलता रहा। मेरा भांजा वकील था, ठीक है, जिसको मैंने ये केस दिया। मैंने कहा ये तू इसको चला, तूने बनाना है, तूने जो करना है। लेकिन उसने अच्छे तरीके से केस नहीं बनाया, चलाता गया, काफ़ी अर्सा चलता रहा केस। अब जब 2017 आया, 2017 में भी मैंने उसके ऊपर 16-17 लाख रुपया लगाया घर पे। जो 3 लाख देने थे आपको ऊपर और डबल लगाना पड़ा। और डबल मैंने 17 लाख रुपया लगाया ऊपर कि चलो मेरे बच्चे की शादी थी, मैंने लगा दिया। हाँ, तब भी ये देख रहा था बन रहा है। अगर इसका था तो इसने रोका क्यों नहीं? ये एक ही पॉइंट बहुत बड़ा है। दूसरी बात कि PT1 के कागज़ में ना इसके वालिद का नाम है ना इसका नाम है। ठीक है। तो वकील ने ये नुक्ता उठाया ही नहीं। ठीक है। फिर उसको ना मिली इसकी बहस की तारीख मिली, 2 दफ़ा बहस की तारीख मिली है, लेकिन उसने ना बहस की ना हमारे गवाह पेश किए। सवाल ये है कि भाई उससे अब ही क्यों याद आया? 2026 में ही क्यों याद आया? बस यही बात है कि पता नहीं क्या तूफान मचा है, कौन कौन लोग उसके साथ मिले हैं, क्या ये क्या हुआ कि आबदा जी कौन सी तारीख थी और कैसे ये आए ये लोग? आप क्या कर रहे थे तब? हम कुछ भी नहीं, मैं तो अचानक ही मतलब हम अब उधर चले गए हैं। मुझे वो जो पहले वकील था ना, उसके असिस्टेंट का मुझे कॉल आती है। वो कहता है कि आप ना ये हार गए हैं आप केस सिविल में से केस उसके हक में हो गया, क्योंकि उसने 3 दफ़ा, उन्होंने जज साहबा ने 2 दफ़ा दी उसको क्या नाम इजाज़त करने की, मतलब बहस की डेट दी, लेकिन उसने ना बहस की ना उसने हमारे गवाह पेश किए। ये हमारा सारा कुछ ख़राब हो गया। उसके असिस्टेंट ने मुझे फिर फ़ोन किया, उसने नहीं बताया हमें, बिका ही है तो नहीं बताया ना। उसके असिस्टेंट ने मुझे फ़ोन किया कि मुझे माँ जी आप पे तरस आ रहा है, तो आप ये आपके 6 दिन बाकी रह गए हैं, आप इसके बारे में अपील करें। ठीक है। आप सेशन में अपील करें। उसने फिर भी आपका साथ दिया कि आप कर लो? साथ दिया। अल्लाह, मैं ये कहती हूँ कि अच्छे लोग भी हैं। लो जी, हमने वकील करवाया, सेशन कोर्ट में गए हैं,
ٹھیک ہے. وہاں جا کے تو ہم نے دائر کیا, میں نے وہ جج صاحب کو اپنا تعارف کروایا, اور جس وکیل کو پیسے دیے تو وہ وہاں پیش بھی نہیں ہوا ابھی. تو اس نے مجھے دیکھتے ہوئے اس نے نا 1 مہینے کا ٹائم دے دیا. ٹھیک ہے, مہینے کا ٹائم دے دیا. اس نے کہا کہ کیا نام آپ بحث کریں. اب یہ جو دوسرا وکیل کروایا تھا اس نے کوئی بحث نہیں ابھی کی. اس نے کہا مجھے ٹائم دیں, کیس ریڈ کر سکوں, میں تیاری کر سکوں, مجھے میرے پاس اب یہ آئے ہیں یہ لوگ, تو میں کیا کروں. لو جی 3 دفعہ بس ڈیٹوں پہ بلایا. اور ڈیٹ کیسے دے رہے ہیں وہ جج صاحب, آج بلایا, کل پھر بلا لیا, کل بلایا تو پرسوں پھر بلا لیا, ایسے ڈیٹ ایک دن کی. رضوان سید سیشن کورٹ. ٹھیک ہے, سمجھ نہیں آ رہی کیا ملی بھگت ہوئی تھی, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. ٹھیک ہے, لو جی تیسری ڈیٹ پہ وہ وکیل کے ساتھ ان کا کوئی تھوڑی تلخ کلامی ہو گئی, اس نے ریجیکٹ کر دیا. ٹھیک ہے, اس کے بعد پھر اس جو ہم نے اب وکیل کیا اس کو میں کہتی رہی, میں نے کہا میں اپیل دائر کر دو ہائی کورٹ میں, اپیل دائر کر دو. اچھا کرتے ہیں کر کے پورا مہینہ گزار دیا. جی ہم ریٹ دائر کریں گے. لو جی پہلے دن 4 تاریخ کو مہینہ ختم ہوتا تھا, 5 کو اس نے ریٹ دائر کی ہے. جج سیال سید نے اسی وقت وہ ریجیکٹ کر دی, جج صاحب نے ریجیکٹ کر دی. ٹھیک ہے, میں روتی ہوئی باہر آ گئی ہوں. اس کے بعد کیا ہوا ہے کہ مجھے 4 بجے فون آتا ہے وکیل کا کہ جی آپ آئیں تو آ کے تو 11 تاریخ کو آپ آ جائیں. اور مسکرا رہا ہے مجھے دیکھ کے. مصغر جس طریقے سے ہوتا ہے, جس نے دوسروں کا تماشا دیکھا اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر یہ دن لازمی لانا ہے. ٹھیک ہے, آپ ٹینشن نہ لیں, اللہ کی لاٹھی بہت بے آواز ہے. میرا سونا رب اوپر بیٹھا ہے, میرے رب کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے. انشاءاللہ مجھے اللہ ان کی بربادیاں مجھے آنکھوں سے دکھائے گا انشاءاللہ, یہاں بھی اور آخرت میں بھی. پھر عابدہ جی اب مجھے یہ بتائیے گا, وہاں سے تو آپ لوگ نکل آئے, ٹھیک ہے, اور اب یہ جس گھر میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, یہ گڑی شو والے سائڈ پہ ہے, ٹھیک ہے, اور یہ آپ کا سارا گھر کرائے پہ ہے. جی کرائے پہ لیا, کرائے پہ. کتنا کرایہ دے رہی ہیں؟ کرایہ دے رہی ہوں یہاں, تو آپ کو پتہ ہے بچے پڑھ رہے تھے, سارا کچھ سارا نظام دفتر بچوں کے ادھر, تو بس اس کا 50,000 روپیہ کرایہ. تو کیسے مینیج ہوتا ہے؟ آپ کی بھی طبیعت خراب رہتی ہے, ٹھیک ہے, بس اللہ اوپر بیٹھا, مدد کرنے والا وہی کرے گا, کیا کر سکتی ہوں. تو کسی شوبز انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے آپ سے رابطہ کیا؟ نہیں, کسی نے نہیں کیا, نہیں کیا ابھی. کسی نے نہیں کیا. صرف ناصر چنیوٹی کا فون آیا مجھے, تو کہتا بھابی ਤੁਹਾਡੇ کو کاغذ ہی نہیں گئے تو اسی کی کریے. کیتی ہے کئیاں نال گل, تو انہوں نے کہا جی انہوں کو کوئی پروف نہیں گا. یہ پروف کا کم ہے کہ 1996 سے میں ادھر رہ رہی ہوں. اتنی دیر تو ویسے ہی کہیں بیٹھا ہو بندہ تو وہ اس کو ملکیت مل جاتی ہے, ایسے ہی ہے. لیکن میرے تو 1996 سے بیٹھی ہوئی کو مجھے اجاڑ کے رکھ دیا. مجھے پتہ, جس طرح مجھے جسٹس رسال سید کی میں بات کر رہی ہوں کہ انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے پہلے دن ریجیکٹ کی ہے. میں رو کے باہر نکلی ہوں. شام 4 بجے مجھے وکیل کا فون آتا ہے کہ آپ آئیں. 11 تاریخ کو انہوں نے 11 دی ہے. ٹھیک ہے, مجھے یہ بتائیے گا, آپ کے ہاتھ میں ایک چیک بھی تھا, اس کی ڈیٹیل بھی ذرا ناظرین کو بتائیے گا. انٹرویو وغیرہ 2 دیے نا, کافی سارے پٹی ہوں, روئی ہوں. تو وہ مجھے پھر الحمرا سے فون آیا, اور اس کا عظمیٰ بخاری صاحبہ کا مجھے فون آیا کہ جی آپ آئیں پنجاب اسمبلی. ٹھیک ہے, مجھے فون ٹائم دیا, میں چلی گئی. ٹھیک ہے, جا کے مجھے بڑے اچھے طریقے سے عظمیٰ بخاری صاحبہ ملی ہیں, اور اٹھ کے کھڑے ہو کے مجھے ملی ہیں, مجھے ساتھ کھڑے ہو کے میں نے تصویر بھی اتروائی ہے. تو میں نے کہا آپ بیٹھیں. میں نے کہا ہاں جی بولیں کیا معاملہ ہے. میں نے کہا میرے 3 کام ہیں. ایک تو میں نے کہا مجھے گھر دیا جائے. ٹھیک ہے, میں کہا مجھے گھر دیا جائے. میرے بچوں کی اتنی آمدن نہیں ہے کہ وہ کیا نام کرائے بھر سکیں. وہ بچوں کو کھلائیں گے, گھر کرائے دیں گے, بل دیں گے, کیا کیسے چلے گا سسٹم. 35-40 ہزار روپیہ سیلری کیا ہوتی ہے مجھے پتہ ہے. ٹھیک ہے, اس نے مجھے ڈائریکٹ ہی کہتی یہ تو نہیں ہم کر سکتے, یہ ہم نہیں کر سکتے, مکان کا نہیں کر سکتے, تو آپ اور بتائیں. تو میں نے کہا پھر آپ ایسا کریں. میں نے کہا میری الحمرا میں کوئی ہینڈسم اماؤنٹ لگوائیں, اور میں نے کہا مجھے آپ سی ایم صاحبہ سے ملا دیں. کوئی میری منتھلی انکم ایسی لگے کہ چلو مجھے کسی کی محتاجگی نہ ہو.
کیونکہ ہم نے ساری زندگی ٹیکس دیا ہے, 35 سال کام کیا ہے, 40 سال میرے شوہر نے کام کیا ہے. اتنی آپ نے ڈراموں میں کام کیا ہے, اتنے آپ نے فلموں میں کام کیا ہے, لوگ آپ لوگوں کے فینز ہیں, ٹھیک ہے, ابھی تک ہے, ابھی تک ٹھیک ہے. الحمدللہ. تو بات یہ کہ ہم 16واں شو ٹیکس کی مد میں جمع کرواتے تھے وہاں. تو میں نے تو, میرے شوہر کی ڈیتھ ہوئی, میں نے تو کسی کو نہیں کہا کہ میری کوئی ہیلپ کرے. میں نے اپنی زندگی کی جنگ خود لڑی ہے, ٹھیک ہے. عظمیٰ بخاری صاحبہ نے دوسری بات پہ بھی میں نے کہا اچھا وہ ابھی چھوڑ دیں, ابھی وہ چھوڑ دیں آپ. تیسری بات میں نے یہ کہی, میں نے کہا میرا بچے پڑھے لکھے ہیں, میرا ایک بچے کو جاب پہ ہی اپنے پاس ہی کہیں رکھ لیں, اچھی جاب کر دیں تاکہ اس کے بچے ہیں. میں نے کہا چلو میں تھوڑی پرسکون ہو جاؤں. تو وہاں سے ہی آپ کا جو ہے سرکس چل جائے. لو جی, اس کے عظمیٰ بخاری صاحبہ کے چہرے کے تاثرات چینج ہوئے ہیں. تو کہتے ہیں اچھا کر لیں گے. ساتھ ہی ایسے کر کے بیل دیا تو وہ آیا جو پی اے ہوتا ہے, تو اس نے کہا یہ میڈم کو لے جائیں, تو پھر بعد میں بات ان کے لیے کچھ کریں سیکٹری صاحب. ایسے لاپرواہی سے نا. بہرحال میں باہر آ گئی ہوں, تو مجھے پھر 5-6 دن کے بعد 7 دن کے بعد یہ چیک ملتا ہے, ٹھیک ہے. بلایا جاتا ہے الحمرہ, سارا الحمرہ کا عملہ اکٹھا ہوا ہوتا ہے, اور مجھے ساروں نے گھیرا تھا. میں پہلے ہی مینٹلی طور پہ ڈسٹرب ہوں. تو گوندل صاحب جو ہیں ایگزیکٹو ڈائریکٹر, وہ بھی سب نے, میں نہیں لے رہی تھی یہ چیک. 5 لاکھ یار میرے ماتھے پہ کالک لگانی ہے, ٹھیک ہے. میری زندگی کا اتنا کریڈٹ, میرے شوہر کی زندگی کا اتنا کریڈٹ, تو میرے ماتھے پہ یہ 5 لاکھ دے کے کالک لگا دی. اگر میری کسی نے ہیلپ کرنی بھی تھی تو وہ بھی نہیں کرے گا. ہو سکتا ہے کوئی اللہ کا فرشتہ آ جاتا کہ آپ نہ پریشان ہو, ہم آپ کو لے دیتے ہیں گھر, سمجھ رہے ہیں. تو میں نے تو مکان مانگا ہے, سی ایم صاحبہ کو اپیل کی ہے, میں نے کسی اور کو کچھ نہیں کہا کہ مجھے کوئی دے, ٹھیک ہے. اور کچھ ایسے میرے ساتھی ہیں ایک دو کہ جنہوں نے میرے رونے پہ طنز کیا ہے. ہاں جی, طنز کیا ہے. روئے نا یار, بندے پہ پہاڑ گرے تو وہ روئے بھی نا, چیخے بھی نا کہ مجھے اس پہاڑ کے نیچے سے نکالو. کیا مجھے کرنا چاہیے؟ جس ماں کے سامنے اس کے بچے اجڑ کے کرائے پہ آ گئے ہیں, میں اب اس قابل نہیں ہوں کہ میں کام کر سکوں یا میں کما سکوں, تو میں کہ رہوں میں نا, ٹھیک ہے. اس بندے نے ظلم کی انتہا کی. اب یہ چیک آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ یہ کتنے کا ہے, ٹھیک ہے. یہ میں نے تو یہی وہ ناظرین جو چیک ہے جو عظمیٰ بخاری صاحبہ نے عابدہ بیگ میم کو دیا, اور یہ لکھا ہوا اوپر 5 لاکھ روپے, 5 لاکھ. ہاں جی, اور کوئی آواز نکلی ہوئی ہے کہ 10 لاکھ 15 لاکھ, اور یہ پروف موجود ہے. اس کو آپ کلوز کر کے اپنی ویڈیو میں دکھائیں. یہ میں نے جمع کروا دیا ہے, لیکن میں نے سیدھا کہا کہ مجھے نہیں چاہیے, میں سی ایم صاحبہ سے ملنا چاہتی ہوں, میری ان سے ملاقات کرائی جائے. ٹھیک ہے. اچھا عابدہ جی, اب مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ اب آپ یہاں پہ کرائے کے گھر میں بھی رہ رہی ہیں, آپ کے پاس ابھی چیک ہے جو آپ نہیں نکلوانے چاہتی پیسے, آپ کا صرف یہی کہنا ہے کہ آپ کو جو ہے وہ گھر لے کے دیا جائے, ٹھیک ہے. آپ اب کیا پتہ ایسے کوئی لوگ, ایسے کوئی ادارے آپ کو دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ ان سے کیا اپیل کر رہی ہیں؟ گھر تو آپ کو ملنا ہے, اس کے علاوہ اللہ, بس میں یہی کہتی ہوں کہ جو دیکھ رہے ہیں یا جو کوئی, میں تو اللہ پہ چھوڑی ہوئی ہے بات. نماز میں جب سجدے میں جاتی ہوں تو اللہ کو کہتی ہوں کہ میرے رب تو غیب سے اپنے فرشتے بھیج میری ہیلپ کے لیے. اور میں مکان کے لیے میں سی ایم صاحبہ سے بس اپیل کرتی ہوں کہ سی ایم صاحبہ, آپ کہتی ہیں کہ دریائے حضرت عمر فاروق کی مثال دی ہے انہوں نے ایک تقریر میں, کہ حضرت عمر فاروق کی خلافت کا دور تھا, تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر میرے دور حکومت میں دریائے دجلہ پہ کتا بھی مر گیا تو میں اپنے اللہ کو کیا جواب دوں گا. یہ مریم صاحبہ نے یہ بات کی ہے. تو آپ کی مہربانی ہے, اللہ نے بہت دیا ہوا ہے, تو یہ اگر کال یاد ہے نا, تو پھر میں بیوہ بھی ہوں اور میرا آرٹسٹ بھی ہوں جس نے 35 سال لوگوں کو خوشیاں بانٹی ہیں, تو مجھے گھر لے کے دیا جائے. بالکل ایسے ہی ہماری بھی یہی اپیل ہے سی ایم مریم نواز صاحبہ سے کہ بھئی عابدہ بیگ میم جنہوں نے انڈسٹری میں اپنا نام پیدا کیا ہے, لوگ انہیں جانتے ہیں, ان کو ان کا گھر واپس اگر ہو سکتا ہے تو لے کر دیا جائے, کیونکہ وہ ظاہر سی باتیں رو بھی رہی ہیں, ٹھیک ہے. یہی کہا میں کہا مجھے میرا وہی گھر لے دیں, کیونکہ اوقاف کی جگہ ہے, میرے سے نام PT1 کروا دیں, یہ کروا سکتے ہیں, مجھے وہی گھر لے دیں. نماز پڑھتی ہوں تو مجھے لگ رہا ہوتا ہے میں وہاں سجدہ کر رہی ہوں. لیٹ عرصہ گزارا ہے آپ نے, بالکل 20 سال کوئی چھوٹا عرصہ نہیں ہے.
اب یہ آپ نے اس کو کلوز کر کے اپنی ویڈیو میں دکھانا ہے تو جی ناظرین، ان کی گفتگو آپ نے سنی، اسی کے ساتھ اپنی میزبان ملائکہ علی حسین کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، خدا حافظ.